حق لا إله إلا الله لا إله إلا الله درود شریف پڑھتے رہیے بابا سے بلا اللہ مسلی علی ناصر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ مسلی علی سیدنا صفیہ حبیبنا نبینا مولانا محمد الباری حضور کرم فرمائی بچے نسبت مولا علی مشکل کشا شیر خدا علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی نسبت کے لیے آپ کی بارگاہ میں یہ بچے حاضر ہیں گھر کے بچے میرے شہنشاہ کی حاضری میرے شہنشاہ کی حاضری کو قبول مولا علی مشکل کشا شیر خدا شاہ نظر کی چادر میرے شہنشاہ لائیں انہیں توفیق دے گمرہی سے بچانا میرے شہنشاہ جو بچے آئے ہیں ان کو اپنی امان میں لینا میرے شہنشاہ ان کے جان مال عزت آبرو ہر بار کی سلامتی رہے میرے شہنشاہ لاج رکھنا جہاں محتاج کرم ہے شہنشاہ آپ مختار کرم فرمائی قبول جو بچوں چوکھٹے پاک پر جو پروگرام رکھا میرے شہنشاہ یہ پروگرام ان بچوں نے رکھا ہمت کی میرے شہنشاہ ان کے حوصلے بلند مدد فرمانا میرے شہنشاہ دین کا جھنڈا یہ میرے شہنشاہ دین کا جھنڈا بلند ہو شہنشاہ رسول پاک کی آل و اولاد شہنشاہ ان کا صدقہ اسلام جو کنبے میں بٹا ہے میرے شہنشاہ وہ آپ کا اسلام ہے میرے شہنشاہ بچانا محافظ خدا ہے اسلام کا بچانا ہے آپ کا سیوا رہا آپ کے گھرانے کا میرے مولا اسلام پر کل بھی وقت پڑا تھا آج بھی وقت ہے میرے شہنشاہ اور آپ ہی وہ گھر ہے آپ کا جس نے بچایا ہے اور جو بچے آپ کے اس پرچم کو لے کے چلے ہیں مولا ان کی لاج رکھنا بزرگ جو ان سے جدا ہو گئے بارگاہ الہی کی طرف لوٹ گئے ہیں انہیں کھلا ان کے کیے کا اجر دینا کروٹ کروٹ انہیں جنت عطا فرمانا مولا دعائیں انہیں ترقی دینا جو خطا قصور غلطی گستاخی ہے شروعات ہے میرے شہنشاہ بچوں کو توفیق کرنا کہ یہ جلسہ اس جلسے کا شمار جلسے جو یہاں کی اس علاقے کے جلسے ہیں ان میں اول درجے کا ہو کے نہیں طاقت دو گے آپ سیکھ دو گے حضور غریب نواز کا صدقہ عطا فرمانا صدقہ عطا فرمانا اے میرے شہنشاہ جیسے اجمیر میں اہل بیت رسول کی آل و اولاد کی دھوم ہے مولا آپ کے چوکھٹ بھی آل اولاد کی دھوم رہے بے دینیت کا میرے شہنشاہ بے دینیت کا خاتمہ کرنا میرے شہنشاہ کرم فرمانا اپنی ذات کبریا کے واسطے رحم کرم سب پر محمد مصطفیٰ کے واسطے فام الہی رکھ ہمیں ثابت قدم صدقے میں مولا علی مشکل کشا کے واسطے اور بے وجدان حب مصطفیٰ یا رب مجھے شیخ حسن بصری امام اولیاء کے واسطے محبت بن جتن کی یا الہی تو ہمیں دے محبت پن جتن کی یا الہی تو ہمیں گد شکر بابا فرید خواجہ پیا کے واسطے ہم گھیرے ہیں ہم کو اس سے تو آزاد کر رنج و غم گھیرے ہیں ہم کو اس سے تو آزاد کر فاطمہ حسن و حسین اور مرتضیٰ کے واسطے مکر شیطان سے بچا لے اے میرے پروردگار مکر شیطان سے بچا لے اے میرے پروردگار میرے آقا سید میرا پیا کے واسطے Thank you.
الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون سبحانك ربك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين بحق طه و ياسين ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما حق لا اله الا الله